बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जापान के एक साइंसदान डाइची फोमियो अपने दफ्तर में नमाज अदा कर रहे थे। इनके कोलीग ने इन्हें देखा तो वजह पूछी। डाइची ने कहा कि मैं मुसलमान हो चुका हूँ। इसके कोलीग बड़े हैरान हुए और डाइची से मुसलमान होने की वजह पूछी। डाइची ने कहा कि मैं सिर्फ एक मकड़ी की वजह से मुसलमान हुआ हूँ। डाइची के ये अल्फाज सुनकर इसके तमाम साथी हैरान रह गए कि एक मकड़ी की वजह से तुम मुसलमान कैसे और क्यों कर हो गए। डाइची ने कहा कि पिछले दिनों मैं एक बुक पढ़ रहा था जो कि एक इस्लामी स्कॉलर की थी। इसमें लिखा था कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि बेशक इस दुनिया में सबसे कमजोर घर मकड़ी का है। ये तहरीर पढ़ने के बाद मेरे अंदर बेचैनी पैदा होने लगी। मैंने मकड़ी के ऊपर मुकम्मल सर्च करने की ठान ली। मकड़ी पर एक तवील सर्च करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि फिर डाइची ने लंबी सांस ली और अपने साथियों से कहा कि क्या आप लोग जानते हैं कि मकड़ी बच्चे पैदा करने के बाद बच्चों के वालिद यानी नर मकड़ी को कत्ल कर देती है। सब ने हैरान होकर कहा कि हम इस बारे में कुछ नहीं जानते। फिर एक साथी ने डाइची को मुखातिब करते हुए कहा कि अगर आप जानते हैं तो हमें भी बताइए कि मादा मकड़ी बच्चे पैदा करने के बाद इन बच्चों के बाप को क्यों कत्ल करती है। डाइची ने अपने साथियों में एक अजीब सा तजस्सुस देखा, जैसे वो इसका जवाब सुनने के लिए बेताब हों। इसमें कोई दो राय नहीं कि जापानी लोग इल्म के मुतलाशी होते हैं, जिद्दत टेक्नोलॉजी के प्यासे होते हैं। डाइची ने कहा, मेरी लंबी तहकीक के मुताबिक मादा मकड़ी बच्चे देने के बाद नर मकड़ी यानी अपने बच्चों के बाप को कत्ल करके घर से बाहर फेंक देती है। फिर जब औलाद बड़ी हो जाती है तो अपनी माँ को कत्ल करके घर से बाहर फेंक देती है। कितना अजीबो गरीब और यकीनन बदतरीन घराना है। डाइची के ये अल्फाज सुनकर इसके सब साथी हैरान रह गए। डाइची ने इन्हें मजीद कहा कि कुरान मजीद की एक सूरत अल-कबूत है। अनकबूत को उर्दू में मकड़ी कहा जाता है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया है कि सबसे बोदा या कमजोर घर मकड़ी का है। कुरान का मौजज़ा देखें कि एक जुमले में ही इस घराने की पूरी कहानी बयान कर दी कि बेशक घरों में सबसे कमजोर घर अनकबूत का है। अगर इंसान इल्म रखते हैं तो इसमें बेशुमार निशानियां हैं। डाइची ने कहा कि हम सब इंसान मकड़ी के घर की ज़ाहिरी कमजोरी को तो जानते थे, मगर इसके घर की मानवी कमजोरी यानी दुश्मनी और खाना जंगी से बेखबर थे। अब जदीद साइंस की वजह से हम इसकी कमजोरी से वाकिफ हो गए। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर ये इल्म रखते यानी मकड़ी की घरेलू कमजोरियों और दुश्मनी से वाकिफ होते, अल्लाह ताला ने एक पूरी सूरत का नाम इस बुरी खसलत वाले कीड़े के नाम पर रखा। हालांकि इस सूरत के शुरू से आखिर तक गुफ्तगू फितनों के बारे में है। सूरत की इब्तदा यूं है, क्या लोग ये ख्याल करते हैं कि वो इस बात पर छूट जाएंगे कि इन्होंने कहा कि हम ईमान लाए और इनको आजमाया नहीं जाएगा, और फरमाया लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो कहते तो हैं कि हम ईमान लाए, मगर जब इनको अल्लाह की राह में अजियत दी जाती है तो लोगों की आजमाइश को अल्लाह के अजाब की तरह समझते हैं। ज़हन में ये सवाल पैदा होता है कि मकड़ी का फितनों और आजमाइशों से क्या ताल्लुक है। दर हकीकत फितने, साजिशें और आजमाइशें भी मकड़ी की जाल की तरह पेचीदा होती हैं और इंसान के लिए इनके दरमियान तमीज करना, इनको बेनकाब करना आसान नहीं होता। मगर अल्लाह मदद करे तो ये साइन कुछ भी नहीं होते। तमाम घरों से ज्यादा कमजोर घर मकड़ी का घर है। काश के लोग जानते। जहाँ बताया गया है कि मकड़ी के घर को देखकर जो शख्स हकीकत का सबक पा ले वही दरअसल आलिम और अक्ल रखने वाला है। इससे मालूम होता है कि खुदा के नजदीक सच्चे इल्म वाले कौन हैं। ये वो लोग नहीं हैं जो किताबी बहसों के माहिर बने हुए हैं, बल्कि ये वो लोग हैं जो खुदा की दुनिया में फैली हुई कुदरती निशानियों नसीहत की गजा ले सके। सुभान अल्लाह, बेशक वाकई वही आलिम और अकल वाला है, वही नसीहत को समझने और इस पर अमल पैरा होने वाला है जो अल्लाह से डरे और इसकी निशानियों में गौर व फिक्र करने वाला हो। इसी तरह एक और वाकया है कि अशफाक अहमद कहते हैं कि मैं अपने कोलीग प्रोफेसर तारक जावेद से 10 साल बाद मिला तो बातों बातों में इन्होंने मुझे अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा वाकया सुनाया जिसने मेरी रूह को झंझोड़ दिया। और आप यकीन करें कि न जाने कितने हफ्तों तक इस वाकये की शिद्दत मेरे अंदर रही। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हर बशर के लिए इंतहाई कीमती और अनमोल सबक है। कहते हैं कि मेरे शहर गुजरात का एक नौजवान कतर रिहाइश पजीर था। इसकी शादी इसकी अरेंज मैरिज हुई थी। बचपन साथ गुजरा था, सो हम एक दूसरे को अच्छे से जानते थे। इसकी 2 बेटियां और एक बेटा है। मुझे इसकी शादी के बारे में बिल्कुल इल्म ना था और ना ही मैं इसकी बीवी को जानता था। 12 साल के बाद वो अचानक मेरे घर आया। दरवाजे पर दस्तक हुई।
सिक्योरिटी से मिलने के बाद कहने लगा, तारक जावेद साहब से मिलना है। रात के 10 बज रहे थे। वो मुझे देखते ही पहचान गया, लेकिन मैं इसको ना पहचान सका। खैर जब कुछ कुर्बत हुई तो इसको पहचान गया। मुनीर साहब, आप आज अचानक गले लगाया। वो बिल्कुल बदल चुका था। सर के बाल झड़ चुके थे, गंजापन आ चुका था, चेहरे की रौनक जा चुकी थी, माथे पर बल नुमाया थे, चेहरे पर उधेड़पन के आसार नुमाया थे। मुझे देखकर बोला, तारक जावेद साहब, आप तो बिल्कुल नहीं बदले, जैसे 12 साल पहले थे वैसे ही हो। मैं मुस्कुराया और कहा, नहीं जनाब, ऐसी बात नहीं है, सिर्फ ज़ाहिरी शक्ल नहीं बदली, बाकी दिल, एहसास, सोच, ख्यालात सब कुछ बदल चुका है। खैर मैंने इसको बिठाया, चाय पिलाई। इसका लहजा कुछ धीमा होने लगा। मेरी आंखों में देखकर बोला, तारक जावेद, मुझे गुनाह की मुआफ़ी मांगनी है। मैं दिल में सोचने लगा कि कौन से गुनाह की मुआफ़ी, ये किसकी बात कर रहा है। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। अचानक इसने दोबारा यही सवाल दोहराया तो मैं मुस्कुराया। मुनीर साहब, कैसा गुनाह? आप क्या कह रहे हैं? मुनीर अच्छा भला जवान मर्द था। चाय का कप साइड पर रखा, आंखों में आई नमी के साथ कहने लगा कि तारक जावेद, मेरी शादी एक बहुत प्यारी और पाक दामन लड़की से हुई थी। माँ बाप ने रिश्ता किया था, अबू तो थे नहीं, अम्मी को इनकार न कर सकता था, क्योंकि यतीम का दुख तुम समझ सकते हो। और हमारी माँ ने बाजारों में चने, निमको पापड़ और तंदूरों पर रोटियां वगैरह बेचकर मुझे जवान किया था, तो इनकार कर नहीं सकता था। रिश्ता हुआ, शादी हो गई। मेरी बीवी बहुत अच्छी शक्ल सूरत की मालिक थी, लेकिन हमारी सोच मुख्तलफ थी। अक्सर औकात हमारी घर में छोटी छोटी बात पर नोक चोक होती रहती थी। मैंने उसे लाख दफ़ा समझाया और इसने शायद मुझे, लेकिन हम दोनों पता नहीं क्यों एक दूसरे की बात को समझते नहीं थे। चौके में कतर में रहता था और भी मजदूर दोस्त मेरे साथ रहते थे। उनके साथ रहते रहते मुझे दीगर मुज़र सेहत चीज़ों का इस्तेमाल भी करना पड़ता था। इसलिए शराब, चरस, अफ्यून वगैरह पीना मेरे लिए आम सी बात थी। लेकिन मेरी बीवी को सिगरेट और शराब से सख्त नफरत थी। 1 साल के बाद हमारे दरमियान बहुत झगड़े होने लगे। वक्त गुजरता गया, 2 बेटियां अल्लाह ने दी थी और वो फिर से हामला थी कि हमारा किसी बात पर झगड़ा हुआ। वो अपनी बात पे अड़ी रही और मैं अपनी जिद में अड़ा रहा। आखिरकार जब दोनों तरफ से कोई बात समझौते वाली ना हुई तो मैं गुस्से और जल्दबाजी में आकर उसे तलाक देकर चला गया। मैं वापस ना पलटा। आज 10 साल गुजर गए हैं, इसे छोड़ा हुआ है, लेकिन मुझे अपने बच्चों की बहुत याद आती है और जब इनकी याद मुझ पर हावी होती है तो मैं सांस लेना भी भूल जाता हूँ। मुझे दुनिया की किसी चीज़ में सुकून नहीं मिलता। हत्ता कि पहले दोस्तों में बैठते ही रौनक आबाद हो जाया करती थी, लेकिन अब क्लब में नाच गाना या शराब वगैरह हो, इससे भी ज़रा भर भी तबीयत में फ़र्क नहीं पड़ता और दिल बोझल बोझल रहता है। मैं अंदर से बहुत टूट चुका हूँ। मैं ऐसा बदनसीब पेड़ हूँ जो अंदर से बिल्कुल खोखला हो चुका है और मेरी जड़ें यानी मेरी औलाद मुझसे बहुत दूर है, जो कि मुझे सहारा देती और ये पेड़ दोबारा से फल फूल सकता और अपने बीवी बच्चों के लिए एक घना साया बन सकता। मेरे पास करोड़ों रुपए हैं, जायदाद है, लेकिन मेरा 2 बार बाईपास हो चुका है। शायद अब मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। न जाने कब जिंदगी दगा दे जाए और सांसों की ये डोरी टूट जाए। वो रो रहा था। मेरा हाथ पकड़ लिया। तारक जावेद, मैं अपनी बीवी और अपने बच्चों को अपनाना चाहता हूँ। मुझे बहुत तेज़ बुखार था, मुझ में हिम्मत ना थी, फिर भी उठा, इसके कंधे पर हाथ रखा और इसे हौसला और सहारा दिया। मुनीर, अल्लाह सा बेहतर करेगा, तुम उदास ना हो। वो बिलक बिलक कर रो रहा था। तारक जावेद, मेरे बच्चों का क्या कसूर था? भला मेरी अना, मेरे गरूर ने इनको न जाने कितने दर्द दिए होंगे। मैं अपनी बेटियों को सीने से लगाना चाहता हूँ। न जाने वो किस हाल में होंगी, इनकी ज़िंदगी कैसे गुजरती होगी। तारक जावेद, मुझे मेरी बीवी बच्चों के पास जाना है, मैं सब कुछ लौटा दूंगा। मैं उठा, इसे गले से लगाया, इसके आंसू साफ किए, इसे हौसला दिया और कहा, सब ठीक हो जाएगा, तुम परेशान मत हो। लेकिन मुझे एक बात बताओ कि तुमने दूसरी शादी क्यों नहीं की, जबकि तुम एक मालदार आदमी बन चुके हो? तुम चाहते तो बेशक 2 शादियां भी कर सकते थे। ये कहने लगा। मुझे इस रिश्ते से नफरत सी हो गई थी। मुझे किसी औरत का यूं साथ अच्छा ना लगता था, क्योंकि जब भी घर जाते झगड़े शुरू हो जाते, कभी ससुराल वालों के तो कभी मैके वालों के, और इख्तलाफात बढ़ जाते और मुझे ऐसा लगता था कि मेरी ज़िंदगी से सुकून नाम की हर चीज़ गायब हो जाएगी। लेकिन अब जब से मैं बीमार हुआ, मुझे एहसास होने लगा है कि हम सफ़र के बिना ज़िंदगी कुछ भी नहीं है और बच्चों का आंखों के सामने ना होना वो गुर्बत से भी बड़ी गरीबी है। मैंने इसको तसल्ली दी, चूँकि मैं खुद बीमार था। इसे घर जाने का कहा, इसे यकीन दिलाया कल इसकी बीवी के पास ज़रूर जाएंगे। लेकिन ये बेचारा बच्चों से भी बढ़कर रो रहा था। इसको रोते देखकर मेरी आंखों में भी आंसू आ गए।
اگلے دن فجر کی نماز ادا کر کے میں فارغ ہوا۔ بارش بہت ہو رہی تھی۔ وہ بھیگا ہوا میرے دروازے پہ آ کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور بہت سوج چکی تھی۔ یوں لگ رہا تھا وہ رات بھر سویا نہیں۔ میں اسے دیکھ کر بڑا حیران تھا کہ اتنی تیز طوفانی بارش میں یہ آدمی آخر آ کیسے گیا، اور جو حیران کن بات تھی وہ یہ کہ یہ انتہائی خوش اور مسکراتے ہوئے آیا۔ طارق جاوید اب چلیں، میں نے مسکراتے ہوئے اس کو بیٹھ جانے کا کہا۔ ناشتہ منگوایا۔ دونوں نے ناشتہ کیا۔ مجھے کچھ کام تھا NGO کا، وہ ختم کیا۔ 8 بج رہے تھے۔ میری طرف دیکھ رہا تھا، کبھی مجھے پھر سورج کو دیکھتا تو کبھی گھڑی کی جانب نظر دوڑاتا۔ میں اس کی بے چینی سمجھ رہا تھا۔ وہ اپنی کار لے کر آیا تھا، اس کے ساتھ ہی چل دیا۔ چونکہ منیر میرا بچپن کا دوست ہے، میں نے آج تک اس کو اتنا خوش کبھی نہیں دیکھا۔ اس کے چہرے کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ تمام کائنات کی خوشیاں اس کی جھولی میں آ چکی ہوں، اور اپنی اسی خوشی کو ظاہر کرتے ہوئے بتانے لگا، میری بڑی بیٹی کا نام شانزے ہے، مجھے یاد ہے اس کی پیاری سی آنکھیں، اسے میں نے گود میں اٹھایا تھا۔ میری چھوٹی بیٹی آرزو، ننھی سی کلی، اس کا رونا ہنسنا میرے کانوں میں ہے۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی، آنسو بہہ رہے تھے۔ پھر اچانک اداس لہجے میں کہنے لگا کہ میں جب سے اپنے بیوی بچوں سے دور ہوا ہوں، میں آج تک کسی کی شکل نہیں بھولا۔ ان کے چہرے گاہے بگاہے مختلف صورتوں میں میرے سامنے آتے رہتے ہیں اور مجھے تڑپا جاتے ہیں۔ پھر میرے سامنے بار بار ہاتھ جوڑ رہا تھا، طارق جاوید مجھے میرے بیوی بچوں سے ملوا دینا، میں اپنی بیوی کو منا لوں گا۔ میں سوچ میں گم تھا کہ غصے میں کیے گئے فیصلے جدا تو کر دیتے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ پچھتاوا بھی ضرور رہتا ہے، دل میں ایک ٹھیس ضرور اٹھتی ہے۔ دنیا کا امیر ترین انسان اور ہر نعمت رکھنے کے باوجود بھی انسان کا آنگن سونا رہتا ہے، اسے وہ خوشی میسر نہیں آتی جس کی اسے طلب ہوتی ہے، کیونکہ اللہ پاک نے ان رشتوں میں اتنی کشش، اتنی محبت ایثار رکھا ہے کہ ان کے بغیر زندگی کا خوشی سے گزرنا ہرگز ناممکن ہے۔ پھر زبان پر یہ الفاظ آ جاتے ہیں کہ کاش جدا نہ ہوئے ہوتے، تھوڑا سا جھک جانا کیا ہی خوبصورت عمل ہے۔ باتیں کرتے کرتے وقت کا پتہ ہی نہ چلا اور ہم ایک گاؤں میں پہنچے۔ اس نے اپنے سسرال کے گھر کے سامنے گاڑی روکی تو 10 سال بعد وہ وہاں لوٹا تھا۔ ایسی خوشی کے ساتھ مجھے کہنے لگا کہ طارق جاوید، یہ میری بیوی تانیہ کا گھر ہے۔ میں اس کی خوشی دیکھ کر یہ اندازہ لگا سکتا ہوں کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اسے دوبارہ سے نئی زندگی مل گئی ہو، اس کے بے جان جسم میں دوبارہ سے روح پھونک دی گئی ہو۔ یہ احساسات انتہائی انمول اور قیمتی تھے، جن سے میں بھی بہت متاثر ہوا۔ پھر دروازے پر دستک دی۔ کچھ لمحے بعد ایک چھوٹا لڑکا باہر آیا، ہم کو دیکھ کر خاموش کھڑا رہا۔ میں نے کہا، اپنے پاپا کو بھیجو۔ وہ آہستہ سے بولا، پاپا نہیں ہے، ماں ہے۔ دوڑتا ہوا گھر میں گیا، اتنے میں ایک عورت باہر آئی۔ وہ منیر کو دیکھتے ہی پہچان گئی تھی۔ تم یہاں؟ وہ عورت منیر کی بیوی تانیہ کی بھابی تھی۔ منیر رونے لگا، بھابی تانیہ کہاں ہے؟ بھابی غصہ کرنے لگی۔ ہم نے اسے سمجھایا، برائے مہربانی غصہ نہ کرے۔ خیر مختصر یہ کہ بھابی کہنے لگی کہ تانیہ کے ماں باپ مر چکے ہیں، تانیہ اور اس کے بچوں کا بوجھ ہم اٹھا نہیں سکتے تھے، وہ دوسرے محلے میں کرائے کے گھر میں اکیلی رہتی ہے بچوں کے ساتھ۔ یہ سنتے ہی منیر درد سے کرا اٹھا اور کہنے لگا کہ میں نے ان کو کتنے دکھ دیے، اگر میں آج یہاں ہوتا تو میرے بیوی بچے یہاں یوں اکیلے نہ رہتے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو ایسے نکل رہے تھے جیسے کوئی چشمہ پھوٹ رہا ہو۔ میں نے اسے حوصلہ دیا اور پھر ہم وہاں چل دیے۔ وہ کچا سا مکان، لکڑی کا دروازہ، گھر تو برائے نام تھا، دستک کیا دیتے، اندر داخل ہوئے۔ گوری چٹی سی بالکل ایک گڑیا پرانے سے کپڑے پہنے نلکے کے پاس برتن دھو رہی تھی، دوسری لڑکی بغیر پاؤں میں جوتے کے جھاڑو دے رہی تھی۔ منیر دیکھتے ہی اپنی بیٹیوں کو پہچان گیا، آنکھوں میں آنسو تھے، زمین پر بیٹھ کر رونے لگا۔ وہ اتنی زور سے رو رہا تھا کہ محلے کے لوگ جمع ہو گئے۔ اپنی بیٹیوں کو اس حال میں دیکھ کر وہ تڑپ اٹھا۔ میری شانزے، میری آرزو سینے سے لگا کر اتنا رویا کہ ہر آنکھ اشک بار ہو گئی۔ وہ بچیاں نہیں جانتی تھی کہ یہ ان کا بابا ہے، وہ بیچاریاں ڈر گئی تھیں۔ میں نے پیار سے پوچھا، ماما کہاں ہیں؟ شانزے آہستہ بولی، ماما سکول گئی ہیں۔ پروفیسر طارق جاوید کہتے ہیں کہ میں نے دل میں سوچا کہ شاید وہ سکول میں ٹیچر لگ گئی ہوں گی اور وہاں پر بچوں کو پڑھا کر اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہوں گی، لیکن جب میں نے پوچھا سکول کیا کرنے گئی ہیں تو وہ انتہائی معصوم سی آواز میں بولی کہ نمکو پاپڑ، سموسے بیچنے اور صفائی کرنے گئی ہیں، اور وہ ہر روز جاتی ہیں۔ یہ سننا تھا کہ منیر کے درد میں مزید اضافہ ہوا۔ اس کے آنسوؤں کی تعداد آسمان پر بکھرے ستاروں سے بھی زیادہ ہو گئی تھی، جن کو سنبھالنا مشکل ہو گیا تھا۔ یہ کیفیت میں نے اپنی زندگی میں کبھی کسی انسان کی نہیں دیکھی تھی۔ لاچار، بے بسی، خود پہ غصہ، زبان پہ شکوہ۔ میں اسے بڑے زور سے پکڑنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کسی طرح اس کو اپنے گلے سے لگا سکوں،
لیکن میں بے بس رہا اور کافی دیر بعد اسے چپ کرانے میں کامیاب ہوا۔ کافی ٹائم گزر چکا تھا، پھر میں نے اس بچی سے پوچھا کہ بیٹا اسکول کا وقت تو ختم ہو چکا ہے۔ تو وہ بچی اپنی ننھی سی آواز میں بولی کہ اسکول میں چھٹی ہونے کے بعد وہاں کی استانی میری والدہ سے کہتی ہیں کہ تم سارے اسکول کی صفائی کرو، اور اگر میری ماں صفائی نہیں کرے گی تو وہ اسے اسکول میں سموسے اور نمکو پاپڑ وغیرہ نہیں بیچنے دے گی۔ تو ماں کہتی ہے کہ صفائی کرتے ہوئے مجھے دیر ہو جاتی ہے۔ یہ الفاظ سنتے ہی منیر تو منیر، خدا کی قسم میری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، اور مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے میرا کلیجہ پھٹنے کو آ گیا ہے۔ اور میں نے آسمان کی طرف نگاہ دوڑا کر دیکھا اور بے سختہ کہا کہ اے خدا، نہ جانے تیرا اپنے بندوں اور دنیا داری میں کیا راز و نیاز ہیں جسے میری عقل نہیں سمجھ سکتی۔ منیر بھی رو رہا تھا۔ میں نے اسے حوصلہ دیا اور اتنے میں دیکھا کہ اچانک تانیہ ہاتھ میں کچھ برتن پکڑے آئی۔ پرانے سے کپڑے بیچاری کے تن پر تھے، اس کے ساتھ بری حالت میں اس کا چھوٹا بیٹا تھا۔ اس بچے نے صرف قمیض پہنی تھی، شلوار نہیں تھی۔ تانیہ کے پاؤں میں جوتے کے نام پر پلاسٹک اور کپڑے کا بنا ہوا ایک جوتی نما کور تھا۔ اس نے جیسے ہی منیر کو دیکھا وہ غصے سے چلانے لگی، کیا کرنے آئے ہو یہاں؟ ہمارے زخموں پر نمک چھڑکنے آئے ہو یا ہماری بے بسی کی غربت والی تصویر دیکھنے آئے ہو؟ چلے جاؤ یہاں سے۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ وہ اپنی بیٹیوں کو پکڑ کر منیر کو کہنے لگی، میرے گھر سے نکل جاؤ، اتنے سالوں بعد کیا کرنے آئے ہو؟ مر گئے ہو میرے لیے تم۔ اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں اور گاؤں کا کافی زیادہ ہجوم اکٹھا ہو گیا تھا، لیکن اکثر لوگوں کی آنکھیں نم تھیں۔ مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ یہ گاؤں والوں کے ہی بیٹے اور بیٹی ہیں۔ منیر تانیہ کے قدموں میں بیٹھ گیا، پاؤں پکڑ لیے۔ تانیہ معاف کر دو مجھے، چل میرے ساتھ اپنے گھر۔ تانیہ نے انکار کر دیا، وہ کسی صورت بھی واپس نہیں جانا چاہتی تھی۔ منیر رو رہا تھا، سب لوگ دیکھ رہے تھے۔ میں آگے بڑھا، تانیہ کے سامنے ہاتھ جوڑے سائیڈ پہ لے گیا۔ تانیہ کو سمجھانے کے لیے اسے بتایا، منیر بیمار ہے، وہ موت سے لڑ رہا ہے، وہ زندگی کی بازی ہار رہا ہے۔ مانا اس سے غلطی ہوئی تھی، مانا اس نے ظلم کیا، لیکن یہ بھی تو دیکھو اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، وہ کس قدر تڑپ رہا ہے۔ گاؤں کے چند بوڑھے بزرگ اور بوڑھی عورتیں بھی آگے بڑھیں، انہوں نے بھی اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ میں نے تانیہ کو کہا کہ آپ اس کے چہرے کی جانب دیکھو ذرا، وہ کتنا تھک چکا ہے، وہ ہار چکا ہے۔ جانتی ہو کیا، وہ ساری رات نہ سویا تھا، نہ کھایا نہ پیا تھا۔ وہ ساری رات میرے گھر کے باہر کھڑا رہا کہ کل تم سے ملے گا، بچوں سے ملے گا۔ تانیہ دیکھو وہ کتنا ہی بے بس ہے، آج وہ اپنے ہی زخموں سے چور چور ہے۔ اگر تم نے بھی اسے سہارا نہ دیا تو یہ جیتے جی مر جائے گا۔ مان لیا کہ اس نے تم پر زیادتی ظلم کیا، لیکن اگر آج تم بھی اس کے ساتھ ظلم و زیادتی کرو گی اور تم میں اور اس میں کوئی فرق نہیں رہے گا، تم دونوں ہی مجرم ٹھہرو گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ خدا را ہوش کے ناخن لو، آج وہ اپنی ضد، انا، سب کچھ ہار کر تمہاری دہلیز پہ چل کے آیا ہے۔ آج سے پہلے 10 سال اس کی انا نے بیٹیوں کی خوشیاں چھین لی، اب تمہاری انا بچا کچا سب کچھ برباد کر دے گی۔ تم دونوں اپنی ضد میں اپنے بچوں کو کیوں بن مانگی موت مار رہے ہو؟ شاید تانیہ کو احساس ہو گیا تھا، وہ تو جیسے نہ جانے کب سے منتظر تھی منیر کے آنے کی۔ وہ منیر کے سینے سے لگ گئی، بیٹیوں کو گلے لگا کر کبھی ہاتھ چومتا کبھی چہرہ، تینوں بچوں کو سینے سے لگا لیا۔ ایک بزرگ گاؤں کی مسجد کے امام صاحب اور نکاح خاں کو بلا کر لائے اور ان کا نکاح پڑھوایا۔ قصہ مختصر یہ کہ آخر تانیہ کا ہاتھ پکڑا، کار میں بٹھایا، جانے لگا۔ وہ اپنی خوشی میں بھول گیا تھا کہ طارق جاوید بھی ساتھ آیا تھا۔ میں مسکرا رہا تھا، شکر ہے میرے اللہ، تم نے ان کو سمجھ عطا کی اور ایک کر دیا۔ کار تھوڑی دور گئی، پھر رکی، واپس آئی۔ منیر جلدی سے اتر کر آیا۔ طارق جاوید بھائی، میں آپ کو بھول گیا تھا۔ میں نے منیر کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ منیر جاؤ، اپنی بیوی بچوں کے ساتھ زندگی گزارو۔ وہ لاکھوں دعائیں دے رہا تھا، سب بہت خوش تھے۔ بچے بار بار کار کو دیکھ رہے تھے تو کبھی بابا کی طرف دیکھتے۔ بچوں کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ کر مجھے میرے جسم کے ذرے ذرے میں ایک ایسا سکون محسوس ہوا جو مجھے آج تک کسی بھی خوشی سے محسوس نہیں ہوا۔ اشفاق احمد صاحب کہتے ہیں کہ خدا را پروفیسر طارق جاوید کی کہی ہر بات کو دل میں بسا لو کہ نہ زندگی سدا ہے نہ انا باقی رہے گی۔ اور میرے تمام ان دوستوں سے گزارش ہے کہ جو حقیقت میں دوست کہلاتے ہیں وہ ایک دوسرے کے مشکل وقت میں اس کا سہارا بنے۔ حقیقی دوست وہی ہے جس کو اپنے دوست کے حالات کا پتہ ہو۔ یہ نہ ہو کہ آپ دن میں 4 روٹیاں کھاتے ہیں اور مرغا آپ کے دسترخوان کی زینت بنا ہوا ہے، لیکن تمہارا دوست دال کھانے سے بھی قاصر ہے، تو خدا را یہ دوستی نہیں، ٹائم پاس ہے۔ اگر اس دن پروفیسر طارق جاوید کوئی بہانہ بنا لیتا یا حقیقت میں ہی اسے کوئی کام ہوتا تو وہ منیر کے ساتھ اس کی بیوی بچوں کے پاس نہ آتا، اسے حوصلہ نہ دیتا،
تو یہ گھر دوبارہ سے کبھی بھی آباد نہ ہوتا۔ اشفاق احمد کہتے ہیں کہ دو لوگوں کے درمیان صلح کروانے والا عمل ہزاروں نمازوں اور نفلی عبادات سے افضل ہے۔ اپنی مصروفیات میں سے اپنے دوستوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، اجڑے ہوئے گھروں کے لیے، بکھرے ہوئے لوگوں کو سنبھالنے کے لیے، ٹوٹے دلوں کو جوڑنے کے لیے، ناراض رشتہ داروں میں صلح کروانے کے لیے ٹائم نکالیے۔